بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج شام رات کے دوران کراچی، حیدرآباد سمیت صوبہ سندھ میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ ابھی نئے مونسون سسٹم 5 کے حوالے سے بڑی اہم خبر سامنے آ چکی ہے۔ آج شام رات کے دوران صوبہ سندھ کے تمام علاقوں کا موسم کیسا رہے گا، کہاں کہاں گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات ہوں گے، اور ساتھ ہی ساتھ صوبہ سندھ کے بڑے شہر کراچی کے موسم کی کیا صورتحال ہوگی، اور بارشوں کا موجودہ سسٹم مزید کتنے دن تک صوبہ سندھ کے علاقوں کو متاثر کرتا رہے گا۔ سندھ بھر کے موسم کی تازہ ترین اہم رپورٹ پیش خدمت ہے، لیکن ناظرین تازہ ترین تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ صوبہ سندھ کے موسم کے حوالے سے لمحہ بہ لمحہ باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل ویدر انفو کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ بہت شکریہ ناظرین۔ محکمہ موسمیات اور تمام موسمیاتی ماڈلز کی تازہ ترین رپورٹ اور ہماری پیشگوئی کے عین مطابق اس وقت بالائی سندھ کے اکثر و بیشتر علاقے شدید بارشوں کی لپیٹ میں ہیں۔ گوٹکی، حیدرآباد، سانگڑ، نوابشاہ، نوشہرہ فروز، جامشورو، مٹیاری، شادات پور آس پاس کے علاقوں میں گہرے گرج چمک والے بادل موجود ہیں، اور بعض علاقوں میں گزشتہ چند گھنٹوں سے بارش کا سلسلہ بھی زور و شور سے جاری ہے۔ اس وقت ناظرین ہوا کا کم دباؤ چند ٹائم پہلے راجستھان سے نکل کر وسطی سندھ اور بالائی سندھ میں داخل ہوا، جس کے اثرات اب پورے سندھ میں نظر آنا شروع ہو چکے ہیں۔ مزید چند گھنٹوں بعد صوبہ سندھ کے تقریباً 95% علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے۔ بارشوں کا موجودہ مونسون سسٹم 5 کافی زیادہ سٹرانگ ہے، اور اس سے بارشیں بھی خطرناک ہو سکتی ہیں۔ دھواں دار بارشوں کے باعث صوبہ سندھ کے میدانی علاقوں میں سیلابی صورتحال، جبکہ شہروں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے۔ آج شام رات کے دوران صوبہ سندھ کے علاقے سانگڑ، سکھر ڈویژن، حیدرآباد ڈویژن، میرپور خاص ڈویژن، ٹنڈو اللہ یار، ڈگری، ٹنڈو محمد خان، مٹیاری، حالہ، نوابشاہ، دولت پور، ٹنڈو آدم، لاڑکانہ، پنو آکل، گوٹکی، شکارپور، جیکب آباد، بدین، ٹھٹھہ، عمرکوٹ، نوشہرہ فروز، ساتھ ہی ساتھ مغربی سندھ کیرتھر کے پہاڑوں، دادو، مورو، گورکھ ہل اسٹیشن اور آس پاس کے علاقوں میں تیز سے موسلادھار بارشوں کی توقع ہے۔ مزید بات کریں اگر صوبہ سندھ کے بڑے شہر کراچی کے موسم کی، تو اس وقت بھی کراچی شہر میں موسم ابرآلود ہے، جبکہ ہوائیں بند ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اب جیسے جیسے ٹائم گزرتا جائے گا، کراچی شہر کے موسم میں کافی حد تک بہتری آتی جائے گی۔ آج شام رات کے دوران کراچی کے تقریباً تمام علاقوں میں زبردست بارشوں کی توقع ہے، واللہ عالم۔ ایک اور اہم اور تازہ ترین اپڈیٹ سے آپ سب کو آگاہ کرتے چلیں کہ بارشوں کا موجودہ مونسون سسٹم 5 کل شام رات تک پوری شدت کے ساتھ صوبہ سندھ میں موجود رہے گا۔ آج اور کل کے دوران سندھ کے بیشتر علاقوں میں شدید موسمی حالات بھی پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ یاد رہے ناظرین کہ بارش کے امکان آج سے لے کر 6 اگست تک موجود رہیں گے۔ اس دوران بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری رہے گا، کہیں ہلکی سے درمیانی اور کہیں درمیانی سے تیز، جبکہ بعض علاقوں میں موسلادھار بارشیں ریکارڈ ہوتی رہیں گی۔ یاد رہے ناظرین کہ ہم صرف تمام پیرامیٹرز کو دیکھ کر بارشوں کے امکان بتاتے ہیں، باقی بارش کا ہونا یا نہ ہونا وہ اللہ پاک کے حکم پر موقوف ہے۔ مزید اپڈیٹس کا سلسلہ جاری رہے گا، موسم کے حوالے سے، بارشوں کے حوالے سے اور بارش کے موجودہ سسٹم کے حوالے سے جیسے جیسے اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ دیکھتے رہیے ہمارا چینل ویدر انفو۔